बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब मैं सिख मज़हब वालों को, हिंदू मत वालों को, ईसाइयों को, पारसियों को या दीगर ज़रतुश्तों को, जितने भी मज़हब के मानने वाले पाकिस्तान की हदूद में रहते हैं, पाकिस्तान के शहरी हैं, या जितने भी फ़िरक़ों के लोग हैं जो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, वहाबी, देवबंदी, सुन्नी, एलएचसी, परवेज़ी, लाहौरी, कादियानी आप मुसलमान कहें, गैर मुस्लिम कहें, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं। आप जिसको जो मर्जी सर्टिफिकेट दें, कुफर का, गद्दारी का, वो आपका मामला है, मेरा नहीं। मेरे लिए ये सब बराबर शहरी हैं। जो मेरे हकूक़ हैं वही इन सब के हैं, और मुझसे ये ज़्यादा मुअज़्ज़ज़, ज़्यादा मुहिब्बे वतन हैं। ये अक़लीतें नहीं हैं, ये इस धरती के मालिक हैं। ना ये मंगोलिया से आए हैं, ना ये अरब से आए हैं, ना ये तुर्की से आए हैं, ना ये अफगानिस्तान से आए हैं, ना ये ईरान से आए हैं। ये इसी धरती के बेटे हैं। ये हजारों सालों से इस धरती के मालिक हैं। तो मैं कैसे इनको अक़लीत कह दूं? मैं कैसे कह दूं कि इनको मेरे बराबर हकूक नहीं है? तो जब मैं ये बात कहता हूं तो बहुत से ईमानी पेटों में मरोड़ उठते हैं, बहुत से जनती मेदों में अल्सर पैदा होता है, सरतान पैदा होता है, कैंसर पैदा होता है। तो मुझे इससे कोई गर्ज नहीं कि इन जन्नत के ठेकेदारों, ईमान के ठेकेदारों के पेट में क्या बीतती है, इनके मेदों पे क्या बीतती है। मैं तो हक की बात कहूंगा। और जब मैं कहता हूं कि शहीद और गाजी सिर्फ वो होता है, मुजाहिद वो होता है जो हक के साथ खड़ा हो। जो जुल्म के साथ खड़ा हो वो ना गाजी होता है, ना मुजाहिद होता है, ना शहीद होता है। आपका क्या ख्याल है? नादिर शाह जो ईरान वाला था, जिसने दिल्ली का कत्ले आम किया था, उसके साथ लड़ने वाले गाजी थे, मुजाहिद थे। जो उसके साथ जो लड़ाई में शामिल थे वो मारे गए तो वो शहीद थे। जिन्होंने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ, वो सभी मुसलमान थे, कलमा गो थे, नमाजें पढ़ते थे, सभी कुछ करते थे। क्या वो गाजी थे, मुजाहिद थे? नहीं। गाजी, मुजाहिद, शहीद हजरत इमाम पाक अलैहिस्सलाम और उनके हमराइन थे। वो सब गासिब थे, सब काबिज थे नजायज इख्तियार पे, इक़्तिदार पे, हुकूमत पे। वो सब जालिम थे। कोई भी किसी जालिम के खिलाफ खड़ा होता है, किसी भी मजहब का हो, किसी भी इलाके का हो, किसी ज़बान का हो, किसी नजरिए का हो, वो गाजी होता है, मुजाहिद होता है। अगर उस राह हक में मारा जाए, रोशन राह में, तो वो शहीद होता है। आज मेरा सर फख्र से बुलंद कर दिया है मेरे भाई दिनेश कुमार ने, मेरे हिंदू भाई दिनेश कुमार ने, जो पाकिस्तान के सेनेट का मेंबर है। उसने जो कुछ किया है, उसने हम जो दीन फरोश हैं, हम जो ज़मीर फरोश हैं, हम जो ईमान फरोश हैं, हम जो वतन फरोश हैं, धरती से ज़्यादा और कौन सी चीज़ होती है धरती माँ। हम जो माँ फरोश हैं, जिनके बारे में अमरीकी सेंटर ने कहा था कि ये चंद टकों की खातर पाकिस्तानी अपनी माँ बेच देते हैं। तो यहाँ अक्सरियत तो हम जन्नत के मामों की, जन्नत के ठेकेदारों की है ना, अमान के ठेकेदारों की। तो जो कुछ उसने किया है हमारे साथ, हमारे ज़मीरों को जोड़ने के लिए, जो नहीं, हमारी बेज़मीरी वैसे ही कायम है, हमारी बग़ैरती वैसे ही कायम है, उसको सुनिए। मुझे दीजिए इजाज़त। मैं सिर्फ इस नारे के साथ, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के तमाम मुहिब्बे वतन शहरी जिंदाबाद, तमाम गासिब, काबिज, नजायज बदमाशिया मुर्दाबाद। बहुत अच्छी बात है कि मजलूम अवाम के साथ पाकिस्तान के जो ऐवान बाला से एक पैगाम जाना चाहिए। मगर मुझे सख्त अफसोस से कहना पड़ता है कि इस करारदाद पर कम से कम हम सब मुत्तफिक होते हैं। मगर आज भी हमने यहाँ से, अगर गवर्नमेंट बेंच से हो या
اپوزیشن بینچز سے انہوں نے اپنی سیاست کو یہاں پر لایا, ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے. آج یہ ہونا چاہیے تھا کہ تمام چیزیں بھلا کر صرف جو فلسطین کے حوالے سے باتیں کرتے. مگر افسوس کی بات ہے, میں سمجھتا ہوں میرے مسلمان بھائیوں, پہلے آپس میں تو متحد ہو جاؤ, جا کر پھر فلسطین کی بات کرنا. آپ لوگ تو ادھر ہی ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہو, ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہے ہو, وہ اس پر الزامات لگا رہے ہیں, ان پر الزامات لگا رہے ہیں. کسی بات پر تو متفق ہو جاؤ. جناب اعلیٰ, آج 5واں مہینہ ہے, آج 5واں مہینہ ہے, اسرائیل کی بربریت ہے. وہاں 31,000 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے ہیں, جن میں معصوم بچے بھی ہیں. وہ خوراک کے لیے تڑپ رہے ہیں, وہ پانی کے لیے تڑپ رہے ہیں, اور ہم صرف یہاں پر قراردادوں پر قراردادیں لا رہے ہیں, عملی طور پر کوئی کام نہیں کر رہے. جناب چیئرمین, آج مشتاق صاحب, میں بیٹھا ہوا تھا, میں بھی قرآن شریف کا مطالعہ کرتا ہوں کبھی کبھار. آج مجھے ایک آیت میرے سامنے آئی, اچانک آئی. میں آپ کی اجازت سے چاہتا ہوں کہ وہ میں سنا دوں اردو ترجمے. جناب اعلیٰ, سورہ نمبر 4 آیت نمبر 75, وہاں کہتا ہے, اور اے مسلمانوں, تمہارے پاس کیا جواز ہے کہ اللہ کے راستے میں اور ان بے بس مردوں, عورتوں اور بچوں کی خاطر نہ لڑو, جو یہ دعا کر رہے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار, ہمیں اس بستی سے نکال لائیے جس کے باشندے ظلم توڑ رہے ہیں, اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی حامی پیدا کر دیجئے, اور ہمارے لیے اپنی طرف سے کوئی مددگار کھڑا کر دیجئے. سر, غیر مسلم ہو کر مجھے جب یہ آیت آتی ہے, مجھے شرم آ رہی ہے کہ ہم یہاں پر صرف قراردادیں ایئر کنڈیشن ماحول میں, گرم ماحول میں بیٹھ کر کر رہے ہیں, کچھ عملی طور پر کوئی کام نہیں کر رہے. یہ آیات ہے. اور مجھے کسی عالم نے کہا کہ اسلام میں ہے کہ اگر کہیں ظلم ہو رہا ہے تو اس ظلم کے خلاف آپ لڑو. آپ لڑ نہیں سکتے ہو تو اس کے خلاف بولو, آپ بولے نہیں سکتے ہو تو اس کے خلاف دل میں مذمت کرو. تو کیا ہے, کہاں پر ہے وہ چیزیں؟ مجھے بتائیں, وہاں پر کہاں پر یہ چیزیں؟ سر, وہاں پر مسلمان نہیں مر رہے ہیں, وہاں پر مسلمان شہید نہیں ہو رہا ہے, یہ انسانیت کا قتل ہو رہا ہے. انسانیت شرما رہی ہے. ہم سے تو آپ کہتے ہیں آپ لوگ کافر ہیں, ہم سے تو وہ کافر ملکوں کے لوگ اچھے ہیں جہاں پر ڈیلی فلسطین کی حمایت میں مظاہرے ہو رہے ہیں, ڈیلی ان کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں. جناب اعلیٰ, میں آپ کو, سر ہمیں مجھے دے, میں پاکستان کی 1 کروڑ اقلیتی عوام کی طرف سے اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہوں, اور ہمیں فخر ہے, مجھے فخر ہے, میرے خاندان کو فخر ہے کہ ہم نے ظلم کے خلاف اہل بیت کی بھی مدد کی تھی. اہل بیت ہمارے ہاں پاکستان میں مہمان تھے اور ان پر ظلم ہوا, ان کے ساتھ ہم مل کر لڑے. تو ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے بھی ہیں اور اسی روایت کو برقرار رکھیں گے. یہاں پر آپ آئے, سب سے پہلے ہم کوشش کریں کہ جنگ بندی ہو وہاں, یہ جو معصوموں کا قتل ہے وہ رکے, اس کے لیے عملی اقدامات اٹھائیں. آپ مجھے کہیں, وفد بنائیں, ہم دنیا میں جاتے ہیں, دنیا کو کہتے ہیں کہ جی وہاں پر سب سے پہلا کام کر دیجئے, خدا را وہاں جنگ بندی کرا دیجئے. دوسری تجویز ہے کہ وہاں فلسطین کے عوام کو, پاکستان کے وہاں سے 4 جہاز تو گئے, مگر میں کہتا ہوں کہ اس ایوان بالا سے بھی ایک امدادی جہاز جانا چاہیے, چاہے وہ 20 کروڑ کا ہو. سب سے پہلے دھنیش کمار اعلان کرتا ہے آپ فنڈ قائم کریں, اس ایوان سے 20 کروڑ کا سب سے پہلے 1 کروڑ روپے کا اعلان میں کرتا ہوں, میں آپ کے فنڈ میں دیتا ہوں, آپ کریں, حیا شرم کریں, آئے اور فنڈ کا اعلان کریں. دھنیش نے اگر 1 کروڑ نہیں دیا, مجھ پر لعنت 1000 بار. آپ 20 کروڑ روپے کا کریں, آپ کریں, ادھر سے ہم جائیں گے اور امداد اپنے فلسطینی بھائیوں کو پہنچائیں گے, ادویات پہنچائیں گے, ان کے لیے پانی راشن پہنچائیں گے. آپ کریں, اعلان کریں. اگر میں نے نہیں دیا, مجھ پر لعنت. تھینک یو جی, تھینک یو جی. جی سینیٹر سید وقار مہدی صاحب.